बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हमारे पास दो हॉट टॉपिक्स हैं। दोनों पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबरें हैं और भारत दोनों खबरों पर रो रहा है, मातम मना रहा है। पहली खबर पाकिस्तान और चीन की दोस्ती के हवाले से है। पाकिस्तान एयरफोर्स को 4 चांद लग गए हैं, मजीद बुलंदियों पर पहुंच गई है। J-10C की डील फाइनल हो गई है और वो PAF की फ्लीट का हिस्सा बनने जा रहे हैं। और J-10C राफेल से कैसे बेहतर है ये हम आपको आज साबित करके बताएंगे। हम भारतीय मीडिया की तरह प्रोपेगेंडा मास्टर नहीं है, हम सामने फैक्ट और फिगर्स रख के बात करते हैं। दूसरी खबर भी कुछ इसी तरह की है कि भारतीय मीडिया कह रहा है कि पाकिस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक्स की हैं। भारतीय मीडिया रो रहा है, चीख रहा है, चिल्ला रहा है। ये स्ट्राइक्स किसने की, कैसे की, कहां की, ये सारी डिटेल्स हम आपको बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहे। तो पहली खबर है द नेशंस की। ये कहते हैं कि J-10C एयरक्राफ्ट सेट टू बिकम पार्ट ऑफ PAF फ्लीट नेक्स्ट ईयर। J-10C तैयारे अगले साल पाकिस्तान एयरफोर्स की फ्लीट का हिस्सा बन जाएंगे। नाज़रीन, आपको याद होगा जब हम अमेरिका से F-16 तैयारे खरीदा करते थे, वो हमें कितना ब्लैकमेल करता था, हमसे अपने मुतालबात मनवाया करता था और ये शर्त लगाता था कि इन तैयारों को भारत के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करोगे। वो और बात है कि वक्त पड़ने पर आप इस्तेमाल कर ही लेते हैं, क्योंकि जंगी सूरत हाल होती है तब आपका कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। 27 फरवरी को भी पाकिस्तान ने F-16 तैयारों का इस्तेमाल किया था। अमेरिका पाकिस्तान का इत्तेहादी सिर्फ इसलिए हुआ करता था ताकि पाकिस्तान भारत को और अमेरिका को फ़ायदा पहुंचाता जाए। पाकिस्तान को फ़ायदा नहीं पहुंचाना, हाँ, पाकिस्तान के सियासतदानों के ज़ाती मफादात का ख्याल ज़रूर रखा जाता था। जिस तरह से हमें F-16 तैयारों का आखिरी सेट मिला, पाकिस्तान को ये तो कन्फर्म हो गया कि अमेरिका ने अब हमें मज़ीद तैयारे कभी नहीं देने। पाकिस्तान एयरफोर्स को पूरी दुनिया में माना जाता है। आप अंदाज़ा करें कि उसके पास तैयारे ही ना रहते, उसके पास नई जनरेशन के तैयारे ना आते तो वो कितनी पीछे रह जाती। लेकिन हमारी मिलिट्री क़यादत हमारी सिविल क़यादत की तरह हार नहीं माना करती। पाकिस्तान ने चीन से रब्ता किया कि हम F-16 से बेहतर तैयारे बनाना चाहते हैं। चीन ने कहा कि ये तो पॉसिबल ही नहीं है। पाकिस्तान ने कहा चलें शुरू करते हैं, हम आपको बताएंगे कि पॉसिबल है या नहीं। और फिर अभी हाल ही में एयर मार्शल शाहिद लतीफ़ ने इंकशाफ किया कि उस वक्त जरदारी ने मुझे रोका था क्योंकि मैं इस प्रोग्राम का इंचार्ज था। जरदारी ने मुझे कहा था कि इस प्रोग्राम को यहीं पर बंद कर दो, मैं तुम्हें एयर मार्शल बना दूंगा। अब जरदारी को क्या तकलीफ थी कि पाकिस्तान अपने तैयारे ना बनाए? जाहिर है या भारत से ऑर्डर मिला था या अमेरिका से। तो इसीलिए हम आपको कहते हैं कि पाकिस्तान से जंग लड़ने की ज़रूरत नहीं थी, अपने बंदे उन्होंने पाकिस्तान पर बैठाए हुए थे। एनीवेज, हमने वो तैयारा बनाया और उसे फिर हमने पूरी दुनिया में मनवाया। जितने भी वर्ल्ड लेवल के एयर शोज हुए उसमें JF-17 थंडर ने अपने जलवे दिखाए और ख़ास तौर पर 27 फरवरी को जो JF-17 थंडर ने भारत का हाल किया वो पूरी दुनिया ने देखा। हमारे मुकाबले में भारत तेजस बनाता था, जिसको दुनिया ने तो क्या पसंद करना, उनकी अपनी एयरफोर्स उनको इस्तेमाल नहीं करती। उनको तैयारे नहीं उड़ते ताबूत कहा जाता है। लेकिन अभी हाल ही में भारत ने राफेल तैयारे खरीद लिए। उसके मुकाबले में पाकिस्तान JF-17 थंडर ब्लॉक 3 बना रहा है और हमारे ब्लॉक 3 को भारतीय राफेल, भारतीय तो नहीं कह सकते, फ्रांस ने बनाया है, तो हमारे ब्लॉक 3 को फ्रांस के राफेल पर बर्तरी हासिल है। उसके अलावा हम तुर्की के साथ मिलकर स्टेल्थ फाइटर भी बनाने वाले हैं 5th जनरेशन के। लेकिन फिलहाल पाकिस्तान ने चीन के साथ J-10C तैयारों की डील फाइनल कर दी है। अब भारत प्रोपेगेंडा करता है कि J-10C और राफेल का तो कोई मुकाबला ही नहीं। लेकिन भारतीय मीडिया की क्या ही बात करें, उसने तो ये भी कहा था कि जब हम राफेल खरीदेंगे तो चीन थर थर कांपने लगेगा। वो चीन जिसके पास 2800 तैयारे हैं, वो चीन जिसके पास स्टेल्थ फाइटर हैं, 5th जनरेशन के तैयारे हैं, जिसके पास बॉम्बर्स हैं, जिसकी टेक्नोलॉजी से अमेरिका की नींदें हराम हैं, तो भारत को तो छोड़ ही दें। राफेल और J-10C में 19-20 का फर्क है। कभी उसको 19 कहेंगे, कभी इसको 19 कहेंगे, कभी उसे 20 कहेंगे, कभी इसे 20 कहेंगे। दोनों 4++ जनरेशन के तैयारे हैं। J-10C की खास बात यह है कि ये अपनी जनरेशन में दुनिया का सबसे लाइट वेटेड तैयारा है। फिर राफेल मल्टी रोल फाइटर है, J-10C मल्टी रोल कॉम्बैट फाइटर है। फिर राफेल 1986 में बना था, J-10C 2002 में बना है। अब आप बताएं कि अभी तक किसको बर्तरी हासिल है? राफेल की सिर्फ रेंज इससे बेहतर है 3700 किलोमीटर, इसकी रेंज है 2000 किलोमीटर,
لیکن یہ ہم نے امریکہ کے خلاف لڑنے کے لیے نہیں خریدے، بھارت کے خلاف لڑنے کے لیے خریدے ہیں، اور 2000 کلومیٹر بڑی چیز ہے، اور دونوں کی اسپیسیفیکیشنز میں ایک یہی چیز ہے جو رافیل کی J-10C سے بہتر ہے۔ پھر رینج سے زیادہ سپیڈ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے، اور سپیڈ J-10C کی رافیل سے زیادہ ہے۔ اس کی 1912 کلومیٹر پر آور ہے اور اس کی 2400 کلومیٹر پر آور ہے۔ تو ہر چیز میں J-10C کو برتری حاصل ہے، صرف دو چیزیں، ایک میزائل کی رینج اور ایک وہاں پہ رافیل میں 2 بندے بیٹھ سکتے ہیں، یہاں پہ 1 بندہ بیٹھ سکتا ہے، باقی ساری چیزیں J-10C کی رافیل سے بہتر ہیں۔ اور اگر آپ کو یقین نہیں آتا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ تو پاکستانی چینل ہے، یہ تو اپنی طرف سے بول رہے ہوں گے، تو یہ یورپین ویب سائٹ ہے armedforces.eu، آپ خود جا کر چیک کر لیں۔ تو ہم نے رافیل سے بہتر طیارے خریدے ہیں، اور اس طیارے کی قیمت ہے $27.8 ملین، رافیل کی قیمت ہے $74 ملین، یعنی جتنے میں آپ نے ایک رافیل خریدا ہے اتنے میں ہم نے تقریباً 3 J-10C طیارے خریدے ہیں جو رافیل سے بہتر ہیں۔ تو ہمیں چین کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ جب امریکہ نے ہمیں تنہا کرنے کی کوشش کی، ہمیں کمزور بنانے کی کوشش کی، اور ہمارے حکمرانوں نے بھی امریکہ کا ساتھ دیا، تب چین ہمارے ساتھ کھڑا ہوا، اور آج پاکستان کو کسی اور کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اور پھر اس کے بعد J-10C کی یہ ڈیل، یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی خوشی کی خبر ہے، اور بھارت کے لیے یہ خبر کسی ماتم سے کم نہیں ہے۔ اگلی خبر بھی اسی طرح کی ہے، خبر سن لیں۔ پاکستان فائرڈ راکٹ ان افغانستان، TTP was the target of drone attack. This was the first attack under Taliban rule. پاکستان نے افغانستان پر راکٹ فائر کیے، TTP کو ٹارگٹ بنایا گیا ڈرون اٹیک کے ذریعے، اور جب سے طالبان آئے ہیں تب سے پاکستان کا افغانستان پر یہ پہلا حملہ ہے۔ اس سے پہلے پاکستان سٹرائکس کیا کرتا تھا، لیکن بھارت بتا نہیں سکتا تھا، پاکستان بتاتا نہیں تھا، بھارت بتا نہیں سکتا تھا۔ اگر بھارت بتاتا تو بھارت سے پوچھا جاتا کہ ان اڈوں پر آپ کے جاسوس کیا کر رہے تھے، آپ کے سفارتی اہلکار یہاں پر کیا کر رہے تھے۔ تو اب وہاں پر بھارت نہیں ہے، اس لیے بھارتی میڈیا نے ہنگامہ برپا کیا ہوا ہے۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ پاکستانی ڈرونز نے TTP کے لیڈر مولوی فقیر محمد کے حجرے پر ڈرون اٹیک کیا، لیکن بھارتی میڈیا کی آگے سنیں کہ اچھی بات یہ ہے کہ وہ لیڈر بچ نکلا اور وہ بارودی مواد پھٹا نہیں۔ یہ کیوں اچھی بات ہے؟ آپ کو کیا محبت تھی اس کے ساتھ؟ پہلے تو یہ بھارت کی خبر ہے، اور دوسرے انٹرنیشنل ادارے بھی اس خبر کو بھارت سے ہی لے کر رپورٹ کر رہے ہیں۔ اب پاکستان کا اس پر کیا موقف آتا ہے وہ صحیح موقف ہوگا، کیونکہ بھارت پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ دوسرا، اگر پاکستان نے یہ کیا بھی ہو تو طالبان حکومت کی مرضی سے کیا ہوگا، کیونکہ طالبان اور پاکستان کا یہ ایگریمنٹ ہے، یہ زبان دی ہوئی ہے کہ افغانستان کی سرزمین اب پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ ان ایلیمنٹس کو طالبان روکیں گے، اور اگر وہ نہ روک سکے تو پاکستان خود آپریشنز کرے گا طالبان کی مرضی سے۔ تو بھلے یہ پاکستان نے کیا ہے یا کسی بھی اور نے کیا ہے، اب افغانستان کی سرزمین بھارت کے مفادات کے لیے پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ بھارتی میڈیا اس وقت چلا رہا ہے اور طالبان کو بھڑکانے کی کوشش کر رہا ہے کہ اگر پاکستان یہ کام کر سکتا ہے اور طالبان نے پاکستان کو کچھ بھی نہ کہا تو پھر بھارت بھی یہ کام کر سکتا ہے۔ ہم بھی وہاں پر سٹرائکس کریں گے ان اڈوں پر جو بھارت کے خلاف استعمال ہوتے ہیں۔ پہلے تو یہ سٹرائکس وغیرہ آپ کے بس کی بات نہیں، آپ اپنے آرمی چیف کو بولیں کہ ایک نیا ڈرامہ رچائے، میڈیا کو بولیں کوئی جعلی تصاویر بنائیں اور ایک ہنگامہ کھڑا کر دیں کہ آپ نے جعلی سٹرائکس کی ہیں، پھر آپ ان پائلٹس کو جھوٹے ایوارڈز بھی دے دینا۔ آپ یہ کر سکتے ہیں، آپ یہ کریں، اور اس سے زیادہ کچھ کر سکتے ہیں تو جا کر لداخ اور اروناچل کو بچا لیں، وہ علاقے واپس نہ لیں جو آپ سے چھین لیے گئے ہیں، لیکن مزید علاقوں کو بچا لیں۔ سٹرائکس کرنا بڑے دور کی بات ہے۔ اب بھارت اور پاکستان میں آپ فرق دیکھیں۔ بھارت کہتا ہے کہ ہم نے سرجیکل سٹرائکس کیے، یعنی بھارت نے سرجیکل سٹرائکس کیے، پاکستان پروف کرتا ہے کہ بھارت جھوٹ بول رہا ہے۔ اور جہاں پاکستان کی بات ہے، پاکستان نے کبھی نہیں کہا کہ ہم نے سرجیکل سٹرائکس کیے۔ ہر ہفتے یا ہر مہینے بھارت کہتا ہے کہ پاکستان نے سٹرائکس کیے، کبھی کشمیر میں، کبھی راجستھان میں پاکستانی ڈرونز آئے، پاکستانی کمانڈوز آئے، تو پاکستان کے سٹرائکس کا بھارت بتاتا رہتا ہے، پاکستان کہتا ہے ہم نے تو کیے ہی نہیں۔ جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں، جو برستے ہیں وہ گرجتے نہیں۔ آپ جس کو اپنا پاپا جی مانتے ہیں، امریکہ، جس کو آپ دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور کہتے ہیں، اگر وہ افغانستان کی سرزمین پر پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا تھا تو اکھاڑ کر باہر کر دیا گیا۔
نیٹو کی 30 ممالک کی افواج کے ساتھ. اب بھلے وہ طالبان نے کیا یا کسی غیبی طاقتوں نے کیا، جس نے بھی کیا، اس نے پھر پاکستان سے ہی مدد مانگی کہ مجھے یہاں سے نکالو، یہاں سے نکلنے میں میری مدد کرو. تو آپ کے پاپا جی کا یہ حال ہوا تو یہ جو آپ کے چھوٹے چھوٹے ایلیمنٹس ہیں یہ کبھی پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے. ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.